السلام علیکم، آج ہم پی ایچ پی کی نیکسٹ کلاس پڑھیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے لیکچر کے آخر تک۔ آسمی ٹیک کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکون کو پریس کیجیے تاکہ مزید ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکیں۔ ہمارا یہ لیکچر جو ہے وہ ٹرنری آپریٹر کے بارے میں ہے۔ پی ایچ پی میں ٹرنری آپریٹر کیا کام کرتا ہے؟ اصل میں ٹرنری آپریٹر جو ہے وہ اف ایلس کی طرح ہی کام کرتا ہے۔ یہ کنڈیشن ہوتی ہے اور پھر اس میں ہم کچھ سیمبلز چینج کر دیتے ہیں اور وہ اس کنڈیشن کو چیک کرتے ہیں۔ چلیں آئے دیکھتے ہیں کہ اس کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے۔ جیسے میں ایک ویلیو لے لیتا ہوں ڈالر اے، اور اس کو میں ویلیو دے دیتا ہوں 10، اس ویریبل کو۔ اب ٹرنری آپریٹر میں یہ ہے کہ پہلے ہم کنڈیشن کو چیک کرتے ہیں، تو یہاں پہ میں لکھ دوں گا ڈالر اے اگر گریٹر ہے 5 سے، تو یہ تو اس کی کنڈیشن ہو گئی۔ اور اس میں ایک کوسچن مارک ہوتا ہے، یہ والا کوسچن مارک، یہ کوسچن مارک کنڈیشن کے بعد لگایا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو پہلا رزلٹ آتا ہے اس کو چیک کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد میں لکھوں گا کہ ڈالر اے یہ گریٹر ہے، تو یہ تو ایک کنڈیشن کے لیے ہو گیا، اگر یہ گریٹر ہے تو یہ رزلٹ دے گا۔ اور اس میں پھر ڈبل کولون ہم ڈال دیتے ہیں، تو یہ دوسری جو ایلس کی کنڈیشن ہے، جو ایلس کا سٹرکچر ہے، اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو دوسرا رزلٹ اس میں یہ ہوگا اگر یہ گریٹر نہیں ہے، تو ڈالر اے یہ جو ہے یہ اسمالر ہے، اور نیچے اس کو ہم اس رزلٹ کو ایکو کر دیتے ہیں ڈالر اے، ٹھیک ہے۔ کنٹرول ایس کیا، لوکل ہوسٹ مائی پی ایچ پی، تو دیکھیں یہاں پہ اس نے کنڈیشن کو چیک کیا، ڈالر اے جو ہے وہ 10 ہے، اور 5 کے ساتھ اس نے اس کو چیک کیا کہ 5 سے تو 10 جو ہے وہ بڑا ہے، تو اس نے اس کوسچن مارک کے بعد اس والے سٹرکچر کو اٹھایا اور یہ پرنٹ کر دیا یہاں پر۔ اگر یہاں پہ میں 3 دے دوں، ٹھیک ہے، تو یہ اسمالر والے سٹرکچر کو اٹھائے گا۔ اچھا، اسی سٹرکچر کو ایک اور انداز میں بھی ہم لکھ سکتے ہیں کہ ہم یہاں پر پیرنتھیسز ہٹا دیں یہاں سے، اور یہاں پہ ہم دے دیں کہ ڈالر اے، یہاں پہ میں لکھ دوں کہ کوئی سٹرنگ ٹائپ کرنا چاہتا ہوں، ویلیو از، اور یہاں پہ میں کنکیٹینیشن کا ڈاٹ دے دیتا ہوں۔ کنکیٹینیشن کے لیے اس کو میں پیرنتھیسز میں ریپ کر دیتا ہوں اس سارے والے سٹرکچر کو، کنٹرول ایس کرتا ہوں، اور یہاں پہ اس کی ویلیو 15 دے دیتا ہوں، کنٹرول ایس کیا اور اس کو ریفریش کیا، ویلیو از گریٹر، تو اس نے اس ویلیو کو بھی اٹھایا، ٹھیک ہے، اور ڈالر اے میں اسائن ہوگی یہ ویلیو، یہ والی، اور پھر اس کا رزلٹ بھی اسائن ہو گیا۔ تو یہاں پہ جب میں نے ایکو کیا تو اس نے وہ ویلیو پرنٹ کر دی۔ اسی طرح میں یہ پھر 2 لکھ دوں، ریفریش کیا، ویلیو از اسمالر۔ تو امید ہے آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ نیکسٹ لیکچر میں آپ میرے ساتھ رہیے، شکریہ۔ مزید لیکچر دیکھنے کے لیے آسمی ٹیک کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے، شکریہ۔